اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو محسن ایک بار پھر اپنے چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز وی ٹریپل ایف میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتا ہے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ جب بھی میری کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو آپ لوگوں تک پہنچ سکے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ ہماری ایچ آر ایم 624 مطلب کنفلکٹ مینجمنٹ کا جو ہمارا کوئی نمبر 2 ہے اس کے حوالے سے ہے تو آئیے ہم لوگ اپنا کوئز دیکھتے ہیں اس میں فرسٹ کوسچن ہے اکارڈنگ ٹو ڈیشٹ ماڈل کنفلکٹ از آئیدر کمپیٹیٹیو اور فل ان دی بلینکس اس میں کمپیٹیٹیو ہے کنسٹرکٹیو ہے اور کمپرومائزنگ ہے اور انٹیگریٹنگ ہے تو جو کنفلکٹ ہوتا ہے وہ یا تو کوآپریٹیو ہوتا ہے یا پھر کمپیٹیٹیو ہوتا ہے تو اس میں ہمارا جو فرسٹ والا ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوسچن ہے جی علی اینڈ احمد ایگری دیٹ علی ول ڈو فون ڈیوٹی آن منڈے اینڈ ویڈنس ڈے دیٹ احمد ول ڈو فون ڈیوٹی آن ٹیوزڈے اینڈ تھرسڈے اینڈ دے ول الٹرنیٹ الٹیمیٹ فرائی ڈے دس سچویشن ریپریزنٹ وچ آف دا فالوئنگ نیگوشیشن اسٹائل اس میں انٹریکٹنگ اسٹائل ہے ابلیگیشن ابلیگیٹنگ اسٹائل ہے کمپرومائزنگ ہے اور اوائڈنگ اسٹائل ہے تو اس میں ہمارا جو ٹھیک جواب آ جائے گا وہ انٹریکٹنگ آ جائے گا کیونکہ انٹریکٹنگ کے اندر ہی یہی ہوتا ہے کہ جو دونوں پارٹیز ہوتی ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کا مطلب فائدہ ہی سوچ رہی ہوتی ہیں تو اس لیے فرسٹ والا جو آپشن ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوسچن ہے جی آف فائیو نیگوشیٹنگ اسٹائل دا فل ان دی بلینکس اسٹائل ریپریزنٹ اے لو لیول آف کنسرن فار بوتھ سیلف اینڈ ادر اس میں فرسٹ ہے جی انٹیگریٹنگ ہے اوبلائجنگ ہے کمپرومائزنگ ہے اور اوائڈنگ ہے تو جس میں لو لیول آف کنسرن ہو فار بوتھ سیلف اینڈ ادرس جس میں ہم دوسرے کا بھی فائدہ نہ سوچ رہے ہوں اپنا بھی فائدہ نہ سوچ رہے ہوں تو اٹ مینس کہ وی آر اڈاپٹنگ دی اوائڈنگ نیگوشیٹنگ اسٹائل تو ہمارا جو لاسٹ والا ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوسچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از نون ایز کانٹیکسٹ ڈیپینڈنٹ اس میں کمفرٹ ہے پاور ہے پیس ہے اور ٹائم ہے تو ہمارا جو پاور ہے پاور وہ ہمارا کانٹیکسٹ ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے تو اس میں ہمارا جو سیکنڈ والا ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوسچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ پاور از بیسڈ آن سپیریئر نالج ٹو ادرس اس میں نارمیٹیو پاور ہے ریفرنٹ پاور ہے کوریسیو پاور ہے اور ایکسپرٹ پاور ہے تو اس میں ہماری جو ایکسپرٹ پاور ہے دیٹ از بیسڈ بیسیکلی بیسڈ آن سپیریئر نالج ٹو ادرس تو لاسٹ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوسچن ہے جی بٹنا اب بٹنا کے حوالے سے یہاں پہ کاف اینڈ یو پریشر ان ٹو سیٹلمنٹ از یوزلی ان ایبل ٹو گیو دا ڈسپیوٹنٹ اے کلیئر پکچر ہاؤ مے ابیلٹی ون ہیو گیٹ ونس انڈر لائن انٹرسٹ اینڈ نیڈ میٹ تھرڈ ہے جی پروٹیسٹ ڈسپیوٹنٹ اینڈ ہز آر ہر ٹیم فرام میکنگ انٹرنل چوائس اور لاسٹ ہے جی فرینڈ ٹیم اینڈ ایکسیپٹ اے ڈیل بیٹر دین بٹنا تو میں نے جو اس کا لگایا ہے وہ مطلب سیکنڈ لگایا ہے تو کائنڈلی آپ اس کو کریکٹ دیکھ لیجئے کون سا بنتا ہے مجھے مطلب یہی سمجھ آ رہا تھا کہ سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ ہے جی سیونتھ دا پاور ٹو امپوز نیگیٹو ڈیمیجنگ اور ان پلیئن کانسیکوینسز آن دی سم ون ایلز از نون ایز ریفرنٹ پاور ہے جی کریسیو پاور ہے نارمیٹیو پاور ہے تو اور کلاس میں آل آف دی گیون آپشن ہے تو ساری پاور تو نہیں یوز ہو سکتی تو اس میں ہماری جو کریسیو پاور ہے وہ ہماری اس کی ٹھیک مطلب جواب آ جائے گا سیکنڈ والا ایٹ نمبر پہ ہے جی ون آف دا فائیو نیگوشیٹنگ اسٹائل دا فل ان دی بلینک اسٹائل ریپریزنٹ دا ہائی لیول کنسرن فار دا بوتھ اینڈ ادر اس میں انٹرگریٹنگ ہے ابلائجنگ ہے کمپرومائزنگ ہے اینڈ اوائڈنگ اسٹائل ہے تو انٹیگریٹنگ اسٹائل جو ہے یہ ایک ایسا اسٹائل ہے جس کے اندر ہائی لیول آف کنسرن فار بوتھ اینڈ ادرز ہوتا ہے تو فرسٹ والا جو ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ سیکنڈ لاسٹ کوسچن ہے جی کریکٹرسٹک سچ ایز فزیکل اپیئرنس موڈ آف ڈریس ایجوکیشنل لیول لائکلیبلٹی اینڈ ایموشنل اسٹیبلٹی آر امپورٹنٹ سورس آف
फिल इन दी ब्लैंक्स, नॉर्मेटिव पावर है, इसमें रेफरेंट पावर है, एक्सपर्ट पावर है और ऑल ऑफ द गिवन ऑप्शन है। तो ये जो सारी ऊपर करेक्टरिस्टिक्स बताई गई हैं, फिजिकल अपीयरेंस एंड मोड ऑफ ड्रेस एंड एजुकेशन लेवल, दीज आर ऑल बिलोंग्स टू दी ऑल पावर्स। मतलब ये कि हमारा जो लास्ट वाला है वो इसका ठीक जवाब आ जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है जी, विच ऑफ द फॉलोइंग पावर इज फ्लिप साइड ऑफ क्रिसिव पावर। इसमें रिवार्ड एक्सचेंज पावर है, नॉर्मेटिव पावर है, क्रिसिव पावर है और रेफरेंट पावर है। तो फ्लिप साइड ऑफ क्रिसिव पावर वो हमारी रिवार्ड एंड एक्सचेंज पावर होती है। मतलब इसमें जो हमारा फर्स्ट वाला है वो इसका ठीक जवाब आ जाएगा। तो दोस्तों ये था हमारा क्विज HRM 624 कन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट का। उम्मीद है आप लोगों को कुछ आइडिया हो गया होगा कि कौन से चैप्टर से क्विज आ रहे हैं, क्योंकि हमारे जो जितने भी क्विज होते हैं हर स्टूडेंट का डिफरेंट होता है, लेकिन एक क्विज को सॉल्व करने का जो मकसद है वो ये होता है कि आपको आइडिया हो जाए कि किस चैप्टर से ज़्यादा क्विज आ रहे हैं। और आप वो अब इसमें बार बार मतलब वो निगोशिएटिंग स्टाइल आ गए हैं, तो अगर आप निगोशिएटिंग स्टाइल कर लेते हैं इट मीन्स कि यू आर कवरिंग दी ऑलमोस्ट 3 to 5 ऑब्जेक्टिव। तो मोफिन भाई का चैनल वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज देखते रहिए और मोफिन भाई की वेबसाइट VUFF.com ज़रूर विजिट कीजिए। वहाँ पे मैंने फाइल एंड लॉग के हवाले से सॉल्व अनसॉल्व और हमारा जो फॉल 2018 गुजरा उस हवाले से पेपर अपलोड कर दिए हैं। और अगर किसी का कोई मिस है तो वो मुझे मेरे नंबर पे टेक्स्ट कर सकता है और मैं कोशिश करूँगा कि वो मटेरियल वहाँ पे अवेलेबल हो जाए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।